کشور رسالہ جو عرش پر جلوگر ہوئے تھے، نئے نرالے طرب کے ساما عرب کے مہمان کے لیے تھے۔ وقی ہے اول، وقی ہے آخر، وقی ہے باطن، وقی ہے ظاہر، اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے۔ معراج کا دولہا سونا، معراج کا دولہا سونا، معراج کا دولہا سونا، معراج کا دولہا سونا۔